خوش آمدید، خیر مقدم اور ویلکم ہے آپ سبھی سامعین و ناظرین کا رضوان ظہیر یوٹیوب چینل میں۔ یہ ویڈیو بہت ہی خاص اور اہم ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے آج بہار اسٹیٹ کا ایگزامس دیا ہے اردو سبجیکٹ سے۔ تو جن لوگوں نے بہار اسٹیٹ کا ایگزام اردو سبجیکٹ سے دیا ہے ان کے لیے میں آنسر کی لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج جو کوشچنس ایگزام ہال میں جو کوشچنس پوچھے گئے تھے ان کوشچنس کو سولو کر کے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ یہ میں ابھی جو آپ کے سامنے کوشچنس کے آنسر پیش کروں گا۔ تو آج کل ایگزام کے 10 الگ الگ سیٹ بنائے گئے تھے، سب کا سیٹ الگ ہوگا، مختلف ہوگا، لیکن کوشچن سب کا سیم ہی ہے۔ کسی کا کوشچن صرف کوشچن کا نمبر بدلا گیا ہے، ایک کسی کا اگر کوشچن نمبر 10 ہے تو وہی کوشچن کسی کا کوشچن نمبر 30 یا کوشچن نمبر 40 میں آیا ہے۔ اس طرح سے صرف نمبر ڈفرینس ہوگا لیکن کوشچن سیم ہی ہوگا۔ تو میرے پاس جو سیٹ آیا ہے یہ سیٹ ہے ای۔ کون سا سیٹ ہے؟ ای سیٹ ہے۔ آپ کے پاس جو سیٹ ہوگا اس سیٹ کے اکارڈنگ آپ اسے میچ کر لیں گے۔ میچ کرنے کے لیے آپ کو بہت ہی آسان سا ٹرک بتا دے رہا ہوں کہ صرف 10 کوشچن کا ڈفرینس ہے۔ جیسا کہ اگر کوئی آپ کوشچن نمبر 11 اپنا سولو میچ کرتے ہیں، آپ نے اپنے نمبر دیکھا ہے کہ میرا نمبر یہ کوشچن 11 ہے، تو وہ اگلا کسی نہ کسی 31 سے، 41 سے، یا پھر 51 سے، یا پھر 61 سے اسی طرح کر کے شروع ہوا ہے۔ آپ بڑی آسانی سے ان کو میچ کر سکتے ہیں آپ کا جو بھی سیٹ ہو۔ میرے پاس جو سیٹ ملا ہوا ہے وہ سیٹ ہے ای کا۔ تو چلیے ہم بلا تاخیر شروع کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سب کے چیز آپ بتاتا چلوں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس رضوان ظہیر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کو کسی طرح کی اور بھی انفارمیشن ہو تو یہاں جو کانٹیکٹ نمبر دیا ہوا ہے اس کانٹیکٹ پہ میں واٹس ایپ کریں یا پھر میل کریں، یا اور مجھے فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر اور گوگل پلس پہ فالو ضرور کریں۔ آپ کو ہر طرح کی مدد کی جائے گی۔ تو چلیے ہم بلا تاخیر شروع کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اس سیریز کا سب سے پہلا سوال کیا ہوگا۔ کچھ سیٹ پھر سے ایک مرتبہ بتاتا چلوں کہ یہ میرا سیٹ ای ہے۔ آپ کا جو بھی سیٹ ہوگا اس سیٹ میں کوشچن کو آپ سب سے پہلے سرچ کریں گے کہ یہ کوشچن ہمارے کوشچنس پیپر میں کہاں پر دیا ہوا ہے، کون سے نمبر پہ دیا گیا ہوا ہے، وہاں جا کے آپ اس کا آنسر میچ کر لیں۔ تو چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو آپ کے اسکرین پر دکھ رہا ہے کوشچنس نمبر 51، کیونکہ کوشچن نمبر 1 سے 50 تک کے وہ پیپر 1 کے کوشچنس تھے، وہ سبھی کے لیے کامن تھا، چاہے وہ سائنس سے ہو، سوشل سائنس سے ہو، اردو سے ہو، ہندی سے ہو یا انگلش سے ہو، لیکن جو کوشچن نمبر 51 سے 150 تک کے تھا وہ آپ کا سبجیکٹ وائز تھا۔ تو میں یہاں پر صرف آپ کے سامنے کوشچن نمبر 51 سے 150 تک یعنی کل 100 کوشچنس کو سولو کر کے پیش کر رہا ہوں۔ چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ سوالات کس طرح سے آئے تھے اور ان کے جوابات کیا ہوں گے۔ یہاں اسکرین پر ہمارا سوال ہے، غالب نے کس فارسی شاعر کی روش اپنے اردو کلام میں اختیار کی، یعنی غالب نے جو اردو شاعری کی ہے اس میں کون سے فارسی شاعر کے انداز میں اپنا انداز کو متعین کیا ہے۔ آپشن جو 4 آپشن ہیں، بیدل ہے، فیضی ہے، امیر خسرو ہیں یا پھر سعدی ہیں۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ آپشن اے، بیدل۔ ہم نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتے ہیں۔ مرزا غالب کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ مرزا غالب کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ آپشن اے 1863 لکھنؤ، آپشن بی 1865 آگرہ، آپشن سی 1867 الہ آباد، اور آپشن ڈی 1869 دہلی۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی 1869 دہلی۔ مرزا غالب یا اسد اللہ خان غالب کا انتقال 1869 کو دہلی میں ہوا۔ نیکسٹ کوشچن ہے، مثنوی عالی نامہ میں کس طرح کے واقعات ہیں؟ مثنوی عالی نامہ جو ہیں ان میں کس طرح کے واقعات پیش کیے گئے ہیں؟ آپشن اے حضرت علی سے متعلق واقعات ہے، آپشن بی علی عادل شاہ کے واقعات ہیں، یا پھر آپشن سی ابراہیم عادل شاہ کے واقعات، یا پھر آپشن ڈی عبداللہ قطب شاہ کے واقعات۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ آپشن بی ہوگا، علی عادل شاہ کے واقعات۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتے ہیں، مثنوی کدم راؤ پدم راؤ کس کی تخلیق ہے؟ یعنی ایک مثنوی ہے جو کہ کدم راؤ اور پدم راؤ سے ہے، وہ کس کی تخلیق ہے، اسے کس نے تحریر کی ہے؟ نصرتی نے، میرا جی نے، فخر الدین نظامی بیدری نے، یا پھر نشاتی نے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، فخر الدین نظامی نے۔ کدم راؤ پدم راؤ فخر الدین نظامی کی تخلیق ہے، آپشن سی۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتے ہیں،
کون سی صنف بیانیہ شاعری کی تصور کی جاتی ہے؟ کون سی صنف، نیچے جو چار آپشن دیے ہوئے چار صنف کے نام ہیں، ان میں سے کون سی جو بیانیہ شاعری کی تصور کی جاتی ہے؟ غزل، نظم، مثنوی یا پھر رباعی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، مثنوی ہی ہے، جو کہ بیانیہ بہت ڈیٹیل سے تفصیل سے بیان کی جاتی ہے، لیکن اس کے علاوہ جو غزل تھا وہ صرف شارٹ میں ہوتا ہے، نظم بھی شارٹ میں ہوتا ہے، اور رباعی جو صرف اور صرف چار لائن پہ ہی ہوتا ہے، تو اور بھی مختصر ہو گیا۔ تو جو بیانیہ شاعری یا ڈیٹیلس میں کہی جانے والی ہے وہ مثنوی ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوری، آگہی کا منظر نامہ کے مصنف ہیں، آگہی کا منظر نامہ کے مصنف کون ہیں؟ ڈاکٹر عبد المغنی، ڈاکٹر وہاب اشرفی، ڈاکٹر محمد محسن یا پھر ڈاکٹر عبادت بریلوی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن، آپ بتائیں کیا ہو سکتا ہے؟ صحیح جواب آپشن بی ہے، ڈاکٹر وہاب اشرفی۔ آگہی کا منظر نامہ ڈاکٹر وہاب اشرفی نے لکھا تھا۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 57، کاشف الحقائق کس نقاد کی تصنیف ہے؟ کاشف الحقائق تنقید پر لکھی ہوئی ایک کتاب ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ امداد امام عصر، جمیل جالبی، شبلی یا پھر حالی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن اے، امداد امام عصر۔ کاشف الحقائق امداد امام عصر کی تحریر ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 58، آب حیات کیا ہے؟ شعری مجموعہ ہے، دکنی شعرا کا تذکرہ ہے، یا پھر آب حیات کی تحقیق ہے، یا پھر اردو شعرا کی تاریخ ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے آپ بتائیں کیا ہوگا؟ تھوڑا ویٹ کر لے رہا ہوں، نیچے کامنٹ باکس میں آپ لکھتے رہیں کہ اس سوال کا کیا جواب ہوگا۔ چلیے میں ہی بتا رہا ہوں، اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے اردو شعرا کی تاریخ۔ آب حیات محمد حسین آزاد کی لکھی ہوئی کتاب ہے، جو کہ اردو شعرا کی تاریخ لکھی ہوئی ہے اس کتاب میں۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ ایک گدھے کی سرگزشت یہ ناول تنزیہ شاہکار کس کی تخلیق ہے؟ راجندر سنگھ بیدی، کرشن چندر، عصمت چغتائی یا پھر سعادت حسن منٹو؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن بی کرشن چندر، رائٹ آنسر۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتے ہیں۔ کس ناول میں صرف ایک رات کی کہانی پیش کی گئی ہے؟ ایسی کون سی ناول ہے جس میں صرف اور صرف ایک رات کی ہی کہانی بتائی گئی ہے؟ آخر شب کے ہم سفر، لندن کی ایک رات، گریز یا پھر ضدی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن بی، لندن کی ایک رات۔ لندن کی ایک رات میں صرف اور صرف ایک رات کی کہانی پیش کی گئی ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ سہیل عظیم آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ سید حبیب الرحمن، سہیل الرحمن، سید مجیب الرحمن یا پھر محسن عظیم آبادی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی، سید مجیب الرحمن۔ مجھے لگتا ہے کہ اس سوال کا جواب بہت سارے لوگوں نے صحیح دیا ہوگا، کیونکہ یہ ہمارے بک اور سلیبس کے متعلق تھا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ ضرب کلیم کس کی تصنیف ہے؟ علامہ اقبال، غالب، احمد فراز یا پھر شاد عظیم آبادی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے علامہ اقبال، ضرب کلیم، جو کہ علامہ اقبال کا شعری مجموعہ ہے۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ مقدمہ تاریخ زبان اردو کس کی تصنیف ہے؟ مسعود حسین خان، شوکت سبزواری، محمود شیرانی یا پھر محی الدین قادری زور؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے مسعود حسین خان، آپشن اے از رائٹ آنسر، کوشچن نمبر 63 کا۔ اگلا سوال ہے۔ غزل کس زبان کا لفظ ہے؟ غزل وہ کس زبان سے آیا ہوا ہے؟ فارسی، اردو، عربی یا پھر ترکی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، عربی۔ غزل عربی زبان سے آیا ہوا ہے، عربی زبان سے نکلا ہوا ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ مکہ کس اردو ادیب کی جائے پیدائش ہے؟ محمد حسین آزاد،
عبد الحلیم شرر، مولانا ابوالکلام آزاد یا پھر سر سید احمد خاں؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی، مولانا ابوالکلام آزاد کی پیدائش مکہ معظمہ میں ہوئی تھی۔ اگلا سوال ہے، باغ و بہار کس فارسی کتاب کا ترجمہ ہے؟ باغ و بہار کس فارسی کتاب کا ترجمہ ہے؟ نو طرز مرصع، کلیلہ و دمنہ، معراج العاشقین یا پھر قصہ چہار درویش؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، قصہ چہار درویش۔ نیکسٹ کوشچن ہے، آریاؤں کی آمد ہندوستان میں کس سمت سے ہوئی؟ آرینس جو تھے وہ ہندوستان میں کس سمت میں آئے؟ جنوب، شمال مشرق، جنوب مغرب یا پھر شمال مغرب؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، شمال اور مشرق، شمال مشرق سے آرینس ہندوستان میں آئے تھے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، غالب کو حیوان ظریف کس نے کہا ہے؟ مرزا غالب کو حیوان ظریف کس نے کہا؟ سر سید احمد خان، شبلی نعمانی، نذیر احمد یا پھر حالی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن ڈی، حالی، الطاف حسین حالی نے مرزا غالب کو حیوان ظریف کہا تھا۔ اگلے سوال کی طرف ہم بڑھیں گے، غزل کو اردو شاعری کی آبرو کس نے قرار دی ہے؟ یہ اسٹیٹمنٹ ہے، یعنی اردو شاعری کی آبرو غزل کو کس نے کہا؟ مجنون گورکھ پوری، رشید احمد صدیقی، عبادت بریلوی یا پھر گوپی چند نارنگ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، رشید احمد صدیقی نے اردو غزل کو اردو شاعری کی آبرو قرار دیا ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، یہاں سوال ہے، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا، کس ترقی پسند شاعر کا یہ شعر ہے؟ آپشن اے اختر الایمان، بی فیض احمد فیض، سی مجروح سلطان پوری یا پھر ڈی سردار جعفری؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن سی، مجروح سلطان پوری۔ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا، مجروح سلطان پوری کے ذریعے کہا ہوا یہ شعر ہے۔ اگلا سوال ہے، توبہ ٹیک سنگھ کس کا افسانہ ہے؟ توبہ ٹیک سنگھ ایک افسانے کا نام ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ کرشن چندر، پریم چند، بیدی یا پھر سعادت حسن منٹو؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن ڈی، سعادت حسن منٹو، توبہ ٹیک سنگھ سعادت حسن منٹو کا افسانہ ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے، ترقی پسند تحریک کا باضابطہ آغاز کب ہوا؟ 1932، 1934، 1936 یا پھر 1940؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، 1936، ترقی پسند تحریک کا باضابطہ آغاز 1936 میں ہوا۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، سعادت حسن منٹو کی وفات کب ہوئی؟ 1954، 1955، 1956 یا پھر 1957؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، 1955، سعادت حسن منٹو کی پیدائش، سوری سعادت حسن منٹو کی وفات 1955 میں ہوئی تھی۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، اسکرین پر آپ کو جو سوال دکھ رہا ہے، پرومس کس کا افسانہ ہے؟ پرومس کس کا افسانہ ہے؟ جیلانی بانو، شفیع جاوید، عصمت چغتائی یا پھر شکیلہ اختر؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن اے، جیلانی بانو، پرومس جیلانی بانو کا افسانہ ہے۔ اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف اب ہم بڑھیں گے، غبار خاطر کے مصنف کون ہیں؟ مولانا آزاد، محمد حسین آزاد، حبیب الرحمن شیروانی یا پھر سر سید احمد؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے اے، مولانا ابوالکلام آزاد۔ غبار خاطر خطوط کا مجموعہ ہے جس کے محرر یا مصنف مولانا ابوالکلام آزاد ہیں۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 76، غبار خاطر کے خطوط کس جیل سے لکھے گئے؟ قلعہ احمد نگر جیل، تہار جیل دہلی، ہزاری باغ جیل یا پھر بانکی پور جیل؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن اے، قلعہ احمد نگر جیل۔ غبار خاطر خطوط جو کہ مولانا ابوالکلام آزاد کے ذریعے لکھے گئے تھے وہ قلعہ احمد نگر جیل سے لکھے گئے تھے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، رسالہ تہذیب الاخلاق کس نے جاری کیا؟
تہذیب الاخلاق ایک رسالہ جاری ہوا تھا، اسے جاری کرنے والے کون تھے؟ مولانا حالی محمد حسین آزاد، مولوی عبدالحق یا پھر سر سید احمد خان؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، سر سید احمد خان، رسالہ تہذیب الاخلاق کے جاری کرنے والے سر سید احمد خان تھے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، سوری، مولانا آزاد کا اصل نام کیا تھا؟ محی الدین، عظیم الدین، نعیم الدین یا پھر جسیم الدین؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن اے، محی الدین۔ مولانا ابوالکلام آزاد کا اصل نام محی الدین تھا۔ نیکسٹ کوشچن ہے، فسانہ عجائب کیا ہے؟ مثنوی، ناول، داستان یا پھر فسانہ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپ کے اسکرین پر آپشن سی، داستان۔ فسانہ عجائب، سوری، فسانہ عجائب ایک داستان ہے، سی از رائٹ آنسر۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، ملا وجہی کس کتاب کے مصنف ہیں؟ نیچے چار کتابوں کے نام دیے گئے ہیں، ان میں سے آپ سے پوچھا جا رہا ہے کہ ان میں سے کون سی کتاب ہے جو ملا وجہی کی لکھی ہوئی ہے؟ نوطرز مرصع، رانی کیتکی کی کہانی، باغ و بہار یا پھر سبرس؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، سبرس۔ ملا وجہی سبرس کے مصنف ہیں۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، سودا کس حیثیت سے مشہور ہے؟ سودا کس حیثیت سے مشہور ہیں؟ مرثیہ گو، قصیدہ گو، غزل گو یا پھر رباعی گو؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، قصیدہ گو۔ سودا قصیدہ گو کی حیثیت سے مشہور ہیں۔ اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے جو کہ ہمارا سوال ہوگا کوشچن نمبر 82، ما فوق الفطری عناصر کس صنف شاعری میں پائے جاتے ہیں؟ ما فوق الفطری عناصر، ما فوق الفطری کے مطلب ہوتا ہے جو چیز حقیقی نہیں ہو سکتا ہے، صرف خیالوں میں ہی ہو سکتا ہے، وہ اس قسم کے عناصر کس صنف شاعری میں پائے جاتے ہیں؟ غزل میں، مثنوی میں، مرثیہ میں یا پھر نظم میں؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، مثنوی میں، کیونکہ مثنوی میں بہت زیادہ، حد سے زیادہ بڑھا کر کے کسی کی تعریف کی جاتی ہے جو کہ ممکن ہی نہیں ہوتا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 83، میر کلو کی گواہی مزاحیہ شاہکار ہے یا کس کا تحریر کردہ ہے؟ انجم مانپوری، رشید احمد صدیقی، شوکت تھانوی یا پھر احمد جمال پاشا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، انجم مانپوری۔ میر کلو کی گواہی انجم مانپوری کی تحریر ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، حیات جاوید کس مشہور معروف شخصیت کی سوانح حیات ہے؟ حیات جاوید ایک سوانح حیات یعنی بایوگرافی ہے، وہ کون سی معروف شخصیت کی ہے؟ سر سید احمد خان، مولانا حالی، محمد حسین آزاد یا پھر شبلی نعمانی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، حیات جاوید۔ یہ حیات جاوید سر سید احمد خان کی سوانح حیات ہے جسے تحریر کیا ہے مولانا حالی نے، تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن اے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، غزل جیسی شاندار صنف سخن کس کے بطن سے پیدا ہوئی؟ غزل جیسی شاندار صنف سخن کس کے بطن سے پیدا ہوئی؟ مثنوی سے، قصیدہ سے، مرثیہ سے یا پھر نظم سے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، قصیدہ سے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 86، ایسا کلام جس سے دو مفہوم نکلتے ہوں اور کوئی خاص مفہوم متعین نہ ہو، یہ تعریف کس صنعت کی ہے؟ ایہام، تلمیح، کنایا یا پھر ادماج؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، ایہام۔ ایسا کلام جس سے دو مفہوم نکلتے ہوں اور کوئی خاص مفہوم متعین نہ ہو، یہ تعریف الہام کی ہوتی، ایہام کی ہوتی ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 87، خدا کی تعریف جس نظم میں بیان کی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ حمد، منقبت، مناجات یا پھر نعت؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا آپشن اے، حمد۔ خدا کی تعریف حمد میں کی جاتی ہے۔ اگلا سوال ہے، جنت سے حکم سفر کسے ہوا؟ حضرت آدم علیہ السلام کو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یا پھر حضرت نوح علیہ السلام کو یا پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے حکم سفر کا
جنت سے سفر کا حکم ہوا. اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. مولانا ابوالکلام آزاد کس عمر میں کانگریس کے صدر منتخب ہوئے؟ 30 سال، 35 سال، 40 سال یا پھر 45 سال؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، 35 سال. مولانا ابوالکلام آزاد کی عمر جب 35 سال تھی، اسی عمر میں وہ کانگریس کے صدر منتخب ہو گئے تھے. اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. کوشچن نمبر 90، بہار کے پہلے اردو میں PhD ہونے کا فخر کسے حاصل ہوا؟ یعنی ایسی کون سی شخصیت تھی جنہوں نے بہار میں سب سے پہلے PhD ڈگری اردو میں حاصل کرنے کی سعادت حاصل کی تھی؟ آپشن اے سید محمد شاد عظیم آبادی، سید محمد حسنین عظیم آبادی، سید محمد حسنین عظیم آبادی یا پھر سید محمد حامد عظیم آبادی. اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ آپشن سی، سید محمد حسنین عظیم آبادی. اب ہم بڑھتے ہیں آگے کوشچن نمبر 91 کی طرف. اردو زبان کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے؟ ہند یوروپی، ہند آریائی، افرو ایشیائی، افریقی ایشیائی ہونی چاہیے یا پھر دراوڑی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، ہند آریائی. اردو زبان ہند آریائی خاندان سے تعلق رکھتی ہے. اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. کوشچن نمبر 92، اصلیت، سادگی اور جوش کی بحث کس کتاب میں ملتی ہے؟ آپشن اے شعر العجم، بی مقدمہ شعر و شاعری، سی ہماری شاعری اور ڈی تنقیدی جائزے. تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، مقدمہ شعر و شاعری، اصلیت، سادگی اور جوش کی بحث ملتی ہے. اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. کوشچن نمبر 93، کس تحریک کے دوران اردو میں صنف ناول کا آغاز ہوا؟ رومانی تحریک، علی گڑھ تحریک، ترقی پسند تحریک، حلقہ ارباب ذوق کی تحریک؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے علی گڑھ تحریک. کیا ہوگا؟ آپشن بی، علی گڑھ تحریک سے اردو میں صنف ناول کا آغاز ہوا. اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. اردو کی لسانی تشکیل میں کس زبان کو بنیادی حیثیت حاصل ہے؟ پالی، برج بھاشا، کھڑی بولی یا پھر پنجابی؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، کھڑی بولی. اردو کی لسانی تشکیل میں کھڑی بولی زبان کو بنیادی حیثیت حاصل ہے. اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھے. کوشچن نمبر 95، مکالمہ کس صنف ادب کے لیے لازمی جزء ہے؟ مکالمہ یعنی بات چیت کس صنف ادب کے لیے ضروری اور لازمی حصہ ہے؟ آپشن اے ناول، بی افسانہ، سی ڈرامہ یا پھر ڈی انشائیہ؟ اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، ڈرامہ. ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. کسی کی موت پر جو نظم کہی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مثنوی، مرثیہ، قصیدہ یا پھر غزل؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، کسی کی موت پر جو نظم کہی جاتی ہے اسے مرثیہ کہتے ہیں. کوشچن نمبر 97، میر انیس کس صنف شاعری کے لیے مشہور ہیں؟ میر انیس کس کون سی صنف شاعری کے لیے معروف و مشہور ہیں؟ غزل، مرثیہ، مثنوی یا پھر قصیدہ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، مرثیہ. میر انیس مرثیہ صنف شاعری کے لیے مشہور ہیں. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. کوشچن نمبر 98، جوش کا اصل نام کیا ہے؟ بشیر احمد خان، شبیر حسن خان، نذیر احمد خان یا پھر شاہد علی خان؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، شبیر حسن خان. جوش کا اصل نام شبیر حسن خان تھا. ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. کس شاعر کو شمال اور جنوب کے درمیان ایک پل تصور کیا جاتا ہے؟ ولی دکنی، میر، مومن یا پھر غالب؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، ولی دکنی کو شمال اور جنوب یعنی نارتھ اور ساؤتھ کے درمیان ایک پل یعنی بریج تصور کیا جاتا ہے. اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. کوشچن نمبر 100، ملا وجہی کا تعلق ہے، ملا وجہی کا تعلق کس سے ہے؟ کہاں سے ہے؟ دہلی سے، لاہور سے، کولکاتہ سے یا پھر دکن سے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، دکن سے. ملا وجہی کا تعلق دکن سے ہے. کوشچن نمبر 101،
نذیر احمد کی کہانی کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ انشائیہ سے، خاکہ سے، مقالہ سے یا پھر افسانہ سے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، خاکہ۔ نذیر احمد کی کہانی کا تعلق خاکہ سے ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 102، سید سلیمان ندوی کا تعلق کس صوبے سے تھا؟ سید سلیمان ندوی کون سے صوبہ سے تعلق رکھتے تھے؟ یو پی، جھارکھنڈ، بہار یا پھر اڑیسہ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن سی، بہار۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 103، انشائیہ کیسی صنف ہے؟ شعری، نثری، اے اور بی دونوں، یعنی شعری اور نثری دونوں، یا پھر دی ان میں سے کوئی نہیں؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، نثری، انشائیہ نثری صنف ہے۔ اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر 104، یعقوب اور یوسف میں کیا نسبت ہے؟ استاد شاگرد کی، بھائی کی، باپ بیٹے کی یا پھر چچا بھتیجے کی؟ اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، باپ بیٹے کی۔ یعقوب علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام میں جو کہ نسبت ہے وہ ہے باپ اور بیٹی کی ہے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر 105، قصہ آزاد بخت کس کتاب کا حصہ ہے؟ قصہ آزاد بخت کس کتاب کا حصہ ہے؟ آپشن اے صبرس، بی آرائش محفل، سی باغ و بہار یا پھر ڈی فسانہ عجائب؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے باغ و بہار، قصہ آزاد بخت باغ و بہار کتاب کا حصہ ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 106، فورٹ ولیم کالج کہاں قائم کیا گیا تھا؟ آپشن اے کولکاتہ، بی حیدرآباد، سی دہلی اور ڈی رامپور؟ تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا آپ نیچے کمنٹ باکس میں لکھیں، میں آپ کا ویٹ کر رہا ہوں۔ چلیے میں بتاتا چلوں کہ اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ آپشن اے کولکاتہ۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 107، باغ و بہار میں کتنے درویشوں کے قصے بیان کیے گئے ہیں؟ باغ و بہار میں کتنے درویشوں کے قصے بیان کیے گئے ہیں؟ 3، 2، 1 یا پھر 4؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، 4۔ باغ و بہار میں 4 درویش کے قصے بیان کیے گئے ہیں۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، فکشن کی سب سے مختصر صنف کسے کہتے ہیں؟ اے داستان، بی ناول، سی افسانہ اور ڈی ڈرامہ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، افسانہ۔ فکشن کی سب سے مختصر تعریف افسانہ ہے۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 109، قصہ گوئی کی قدیم نثری صنف کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے داستان، بی ناول، سی افسانہ اور ڈی ان میں سے کوئی نہیں؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے داستان۔ قصہ گوئی کی قدیم نثری صنف کو ہم داستان کے نام سے جانتے ہیں۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 110، اردو کی پہلی ادبی داستان کی نشاندہی کیجیے۔ اردو کی پہلی ادبی داستان کون سی ہے؟ اسے آپ نیچے کے 4 آپشن میں سے بتائیں، باغ و بہار، فسانہ عجائب، صبرس یا پھر فسانہ آزاد؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا آپشن سی، صبرس۔ کوشچن نمبر 111، کس شاعر کو پہلا عوامی اور سیکولر شاعر کہا جاتا ہے؟ نذیر اکبر آبادی، فیض احمد فیض، علی سردار جعفری اور ڈی مجروح سلطان پوری؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے نذیر اکبر آبادی۔ نذیر اکبر آبادی کو پہلا عوامی اور سیکولر شاعر کہا جاتا ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، جو کہ ایک شعر دیا گیا ہوا ہے اور آپ کو بتانا ہے کہ وہ شعر کس کا ہے، کون سے شاعر کا ہے؟ کوشچن پڑھتے ہیں، نقش فریادی ہے کس کی شوقی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پے کرے تصویر کا؟ بہت ہی اچھا اور نمایاں شعر ہے، یہ شعر کس کا ہے؟ آپشن اے ذوق، بی غالب، سی شیفتہ اور ڈی مومن خاں مومن؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپ بھی جان رہے ہوں گے، اگر نہیں جان رہے تو نیچے کمنٹ باکس میں لکھیں، کیا اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن بی غالب۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 113،
شاعر مشرق کس مشہور شاعر کو کہا جاتا ہے؟ شاعر مشرق کس مشہور شاعر کو کہا جاتا ہے؟ آپشن اے جوش ملیح آبادی، آپشن بی علامہ اقبال، آپشن سی فیض احمد فیض، اور آپشن ڈی علی سردار جعفری۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی علامہ اقبال، شاعر مشرق علامہ اقبال کو کہا جاتا ہے۔ اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، شاعر انقلاب کس ترقی پسند شاعر کو کہا جاتا ہے؟ فیض احمد فیض، علی سردار جعفری، اختر الایمان، یا پھر جوش ملیحہ بادی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی آپ کے سامنے، شاعر انقلاب جوش ملیحہ بادی کو کہا جاتا ہے۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 115، کس ادیب نے سب سے پہلے دیہاتوں کی زندگی اور سیاسی حالات و اقتصادی مسائل سے باقاعدہ بحث کی؟ کوشچن ایک مرتبہ پھر سے پڑھتے ہیں، وہ کون سے ادیب تھے جس نے سب سے پہلے دیہاتوں کی زندگی اور سیاسی حالات و اقتصادی مسائل سے باقاعدہ بحث کی تھی؟ آپشن اے مرزا رسوا، بی نذیر احمد، سی عبد الحلیم شرر، اور ڈی پریم چند۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہوگا پریم چند۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، مندرجہ ذیل میں سے کون سا افسانہ عظیم ترین افسانوں میں شمار ہوتا ہے؟ الاؤ، صرف ایک آنا، کفن، یا پھر ڈی جی آیا صاحب؟ تو یہاں جو چار آپشنس دیے گئے ہیں ان میں سے سب سے عظیم ترین، سب سے مشہور اور جو فیمس افسانہ ہے، ویٹ کر رہا ہوں آپ کے آنسر کا، آپ نیچے کمنٹ باکس میں لکھے۔ اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ آپشن سی کفن، جو کہ پریم چند کی لکھی ہوئی ہے، یہ ان تینوں آپشن سے زیادہ معروف و مشہور ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، اردو تنقید کا بانی کسے کہا جاتا ہے؟ محمد حسین آزاد، شبلی نعمانی، مولانا حالی، یا پھر سید سلیمان ندوی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی مولانا حالی، اردو تنقید کا بانی الطاف حسین حالی کو کہا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 118، انیس و دبیر کے اکثر مرثیے کی ہیئت ہے، اکثر مرثیے جو انہوں نے کہے ان کی ہیئت کیا ہوتی تھی؟ غزل کی، یعنی غزل کی شکل میں، یا پھر مسدس کی شکل میں، یا پھر رباعی کی شکل میں، یا پھر قطع کی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن بی مسدس کی۔ انیس و دبیر نے جو مرثیے کہے ہیں وہ مرثیے زیادہ تر مسدس یعنی چھ بند پر مشتمل ہوتے تھے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، مرزا محمد رفیع سودا کس سن میں پیدا ہوئے؟ مرزا محمد رفیع سودا کی سن پیدائش بتائیں۔ آپشن اے 1700، بی 1702، سی 1705، اور ڈی 1712۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی 1712۔ مرزا محمد رفیع سودا کی سن پیدائش 1712 عیسوی ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، مثلث کے ہر بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ مثلث کے ہر بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 6، 4، 8، یا پھر 3؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن ڈی 3، مثلث کے ہر بند میں 3 مصرے ہوتے ہیں۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 121، جو کہ یہ سوال گرامر سے آ رہا ہے۔ آپ اپنے کاپی میں، آپ اپنے کوشچن بک میں ملاتے چلے کہ آپ کا جو یہ آنسر دیا گیا ہوا ہے وہ کون سے کوشچنس میں ہے اور اس سوال میں آپ نے کیا ٹک لگایا ہے، اور لاسٹ میں مجھے یہ ضرور بتائیں کہ آپ کے کتنے صحیح ہو رہے ہیں، تاکہ اس بات سے امید لگایا جا سکے کہ کٹ آف کتنا جا سکتا ہے۔ آپشن اے جسم کی کوشچن پڑھتے ہیں 121، جسم کی ضد کیا ہے؟ آپشنس دیکھتے ہیں، اے روحانی، بی ارواح، سی روح، اور ڈی دماغ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے تو وہ ہوگا آپشن سی، جسم کی ضد روح ہوتی ہے۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، تم آؤ گے کون سا فعل ہے؟ تم آؤ گے کون سا فعل ہے؟ فعل حال، فعل مضارع، فعل مستقبل، اور فعل امر؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ آپشن سی، فعل مستقبل، یعنی فیوچر کی بات کی جا رہی ہے کہ تم فیوچر میں آؤ گے تو وہ مستقبل کہلائے گا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 123، شہر کون سا اسم ہے؟ شہر اسم کون سا ہے، کیسا ہے؟ اس میں معرفہ ہے، یا پھر اس میں نکرہ ہے، یا پھر اس میں مفعول ہے، یا پھر اس میں فاعل ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن بی، اس میں نکرہ، شہر اس میں نکرہ ہے۔
کیونکہ شہر مطلق بیان کی جا رہا ہے، کوئی خاص نہیں، اگر وہی کسی شہر کا نام لے لیا جاتا تو اس میں معرفہ ہوتا، لیکن کسی شہر کا نام لے سیدھے شہر کہا گیا ہے تو اس میں نکرہ ہوگا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوسچن نمبر 124، ماضی قریب کی پہچان کیجیے۔ نیچے جو چار آپشن دیے گئے ہیں ان میں سے ماضی قریب کون ہے؟ آپشن اے وہ آیا تھا، آپشن بی وہ آیا ہے، آپشن سی وہ آئے گا، اور آپشن ڈی وہ آیا۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی وہ آیا، کیونکہ آپ جو کوسچن میں ماضی قریب کی پہچان کی جو وہ آیا ہے، وہی اگر ماضی قریب کی جگہ ماضی بعید پوچھتے تو ہوتا کہ وہ آیا تھا، یا اگر سیدھے کہا جاتا کہ ماضی کی پہچان کیجئے تو اسے ہم ماضی مطلق بولتے ہیں، تو وہ اس کا جواب ہوتا صرف وہ آیا، مطلب کہ وہ آیا ماضی مطلق، وہ آیا ہے ماضی قریب، اور وہ آیا تھا تو یہ ماضی بعید ہو جاتا۔ جو اسکرین پر آپ کے سوال ہے 124، اس کا جواب ہے آپشن بی وہ آیا ہے، ماضی قریب یہی ہے۔ ہم اگلا سوال پڑھیں گے، میں کھاتا ہوں کون سا صیغہ ہے؟ میں کھاتا ہوں کون سا صیغہ ہے؟ واحد غائب، واحد حاضر، واحد متکلم، اور جمع غائب۔ تو یہاں میں لگا ہوا ہے، اور میں تو صرف ایک کے لیے ہوتا ہے، اس وجہ سے اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، واحد متکلم، میں کھاتا ہوں واحد متکلم کا صیغہ ہے۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوسچن نمبر 126، اس میں نکرہ کی پہچان کیجئے، پٹنہ، پہاڑ، احمد، اور پھر کولکاتہ۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی پہاڑ، یہ اس میں نکرہ ہے۔ واقعی جو پٹنہ ایک مخصوص شہر کا نام ہے، احمد کسی ایک خاص شخص کا نام ہے، یا پھر ڈی آپشن جو کلکتہ دکھ رہے ہیں وہ بھی ایک مخصوص شہر کا نام ہے، اس وجہ سے یہ سب معرفہ ہے، اور پہاڑ کوئی بھی پہاڑ ہو سکتا ہے، دنیا کی کوئی بھی پہاڑ ہو سکتی ہے، اس وجہ سے یہ اس میں نکرہ ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوسچن نمبر 127، اس میں معرفہ کی پہچان کیجئے، آپشن اے باغ، بی کتاب، سی لڑکا، اور ڈی پٹنہ۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی پٹنہ، اس میں معرفہ پٹنہ ہوگا۔ اوپر والا کوسچن سے بھی متعلق یہ بھی آپ اس کے بیس پر بھی اس کے کانسیپٹ کلیئر کر سکتے ہیں۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوسچن نمبر 128، اس میں تعداد کی پہچان کیجئے، اس میں تعداد یعنی نیچے جو چار آپشن ہیں اس میں سے کون سی ایسا ہے اس میں جو تعداد یعنی نمبر ہمیں بتا رہا ہے سنکھیا کو، اے قلم، بی دس، سی قینچی، اور ڈی اسکول۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی دس، اس میں تعداد کی پہچان، نیچے جو قلم ہے، قینچی ہے، وہ اسکول ہے، وہ نام ہے، لیکن وہ اس میں تعداد نہیں ہے، لیکن جو دس ہے وہ اس سے ہم نمبر کا پتہ چلے اس میں تعداد ہوگا۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، شکاری آتا ہے کون سا فعل ہے؟ شکاری آتا ہے کون سا فعل ہے ہمیں بتانا ہے، فعل ماضی ہے، فعل حال ہے، یا پھر فعل مستقبل ہے، یا پھر فعل امر ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی فعل حال، یعنی آتا ہے وہ موجودہ دور میں، وہی اگر شکاری آیا اگر یہاں پہ ہوتا تو یہ فعل ماضی ہوتا، اگر ہوتا کہ شکاری آئے گا تو فعل مستقبل ہوتا، یا پھر اگر ہوتا کہ شکاری آؤ، تم آؤ، تو اسے ہم امر کہتے، لیکن یہاں جو ہے شکاری آتا ہے تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن بی فعل حال۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوسچن نمبر 130، ابن مریم کس کی مثال ہے؟ عرف کی، لقب کی، خطاب کی، یا پھر کنیت کی؟ تو آپ جانتے ہیں جس میں ابن یا بنت وغیرہ لگا ہوتا ہے وہ سب کنیت ہوتا ہے، تو اس وجہ سے اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی کنیت۔ نیکسٹ کوسچن، کوسچن نمبر 131، میر ابن کو اردو نثر میں وہی مرتبہ حاصل ہے جو میر تقی میر کو شاعری میں حاصل ہے، یہ بیان کس کا ہے، یہ قول کس کا ہے کہ میر ابن کو اردو نثر میں وہی مرتبہ حاصل ہے جو میر تقی میر کو شاعری میں حاصل ہے؟ آپشن دیکھتے ہیں، آپشن اے نذیر احمد، بی شبلی نعمانی، سی سر سید احمد خان، اور ڈی حالی۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، سر سید احمد خان نے ہی یہ قول کہا ہے جو اوپر آپ کے اسٹیٹ لکھا ہوا ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوسچن نمبر 132، ذیل میں سے کس شاعر نے کوئی قصیدہ نہیں کہا؟ نیچے چار آپشن دیے گئے ہیں، ان میں سے کون سے ایسا شاعر ہے جس نے قصیدہ نہیں کہا؟ محمد رفیع سودا، خواجہ میر درد، غالب، یا پھر ذوق؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن بی خواجہ میر درد، خواجہ میر درد نے کوئی بھی قصیدہ نہیں کہا تھا۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوسچن نمبر 133،
اردو میں تقابلی مطالعے کی ابتدا کس نے کی؟ شبلی نعمانی نے، امداد امام عصر نے، محمود شیرانی نے، یا پھر حالی نے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن اے، شبلی نعمانی۔ اردو میں تقابلی مطالعے کی ابتدا شبلی نعمانی نے کی۔ رائٹ آنسر شبلی نعمانی۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ میر تقی میر کس نواب کی دعوت پر لکھنؤ گئے؟ میر تقی میر کس نواب کی دعوت پر لکھنؤ تشریف لے گئے تھے؟ شجاع الدولہ، آصف الدولہ، واجد علی شاہ، یا پھر امجد علی؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، آصف الدولہ۔ یعنی میر تقی میر لکھنؤ گئے تھے جو کہ آصف الدولہ کی دعوت پہ گئے تھے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 135، ان میں سے کون ایہام کو شعرا میں شمار نہیں ہوتا ہے؟ کون، نیچے چار آپشن، اس میں سے کون جو ہے وہ ایہام کو شعرا میں شمار ان کا نہیں ہوتا ہے؟ آپشن اے فائز دہلوی، بی آبرو، سی مضمون، اور ڈی ناجی۔ تو یہ کوشچن تھوڑا سا کنٹروڈکٹری ہے، اس میں جو چاروں آپشن دیے گئے ان سبھوں کا شمار آتا ہے، لیکن پھر بھی اگر ہم کسی میں سے کسی ایک آنسر کو اگر ہمیں ضروری بھی ضرور چننا ہوگا تو ہم یہاں پر اے کے ساتھ جائیں گے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 136، سر سید کی سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام کہاں عمل میں آیا؟ مراد آباد، بجنور، غازی پور، یا پھر علی گڑھ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، غازی پور۔ سر سید کی سائنٹیفک سوسائٹی غازی پور میں عمل میں آیا تھا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، جو کہ ایک شعر دیا گیا ہوا ہے اور ہمیں پھر بتانا ہے کہ یہ شعر، اس شعر کا خالق کون ہے؟ کچھ پڑھتے ہیں شعر۔ نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ آپشنس دیکھتے ہیں نیچے کیا آپشنس دیے گئے ہوئے ہیں، خواجہ میر درد، میر تقی میر، ذوق، یا پھر مومن؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن بی، میر تقی میر۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ غزل نیم وحشی صنف شاعری ہے، یعنی ایک اسٹیٹمنٹ دیا گیا ہوا ہے غزل نیم وحشی صنف شاعری ہے، یہ الفاظ کس مشہور ناقد کے ہیں؟ کلیم الدین احمد، آل احمد سرور، یا پھر حالی، یا پھر احتشام حسین؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ آپشن اے، کلیم الدین احمد۔ اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 139، ایک آرزو ایک بہترین نظم ہے، اس کے لکھنے والے ہیں کون؟ حسرت موہانی، علامہ اقبال، اکبر، یا پھر نذیر؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، علامہ اقبال۔ ایک آرزو کے محرر یا پھر مصنف علامہ اقبال ہیں۔ اسی طرح ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 140، علامہ اقبال کی تاریخ پیدائش کون سی ہے؟ 9 نومبر 1877، 15 نومبر 1873، 25 دسمبر 1870، یا پھر 17 دسمبر 1880؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، 9 نومبر 1877۔ علامہ اقبال کی تاریخ پیدائش 9 نومبر 1877 ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 141، ذیل میں رتن ناتھ شرسار کا ناول کون سا ہے؟ گودان، فسانہ آزاد، اصلاح النساء، یا پھر ابن الوقت؟ تو رتن ناتھ شرسار کا جو ناول ہے وہ ہے فسانہ آزاد۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 142، بیدی کا پورا نام کیا ہے؟ مہیندر سنگھ، راجندر سنگھ، رام چندر سنگھ، راجندر سنگھ، یا پھر سریندر سنگھ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، بیدی کا پورا نام راجندر سنگھ بیدی تھا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 143، میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے کہ مراسلہ کو مکالمہ بنا دیا ہے، یعنی خطوط کو میں نے بات چیت کا، خطوط کو میں نے بات چیت کی طرح بنا دیا ہے، یہ کس کا قول ہے؟ کس نے کہا تھا؟ مرزا غالب نے، سر سید نے، حالی نے، یا پھر مولانا آزاد نے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا آپشن اے، مرزا غالب۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتے ہیں۔ علی سردار جعفری کو گیان پیٹھ ایوارڈ کب ملا؟ علی سردار جعفری کو گیان پیٹھ ایوارڈ بھی ملا تھا، وہ کب ملا تھا؟ 1980، 1993، 1995، یا پھر 1997؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن ڈی، 1997۔ علی سردار جعفری کو گیان پیٹھ ایوارڈ 1997 میں ملا تھا۔
اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 145، انجمن پنجاب کے ماہانہ مجلسوں کا تعلق کس شعری صنف سے ہے؟ غزل، نظم جدید، مثنوی یا پھر قصیدہ؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، نظم جدید۔ انجمن پنجاب کے ماہانہ مجلسوں کا تعلق نظم جدید کے شعری صنف سے تعلق تھا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 146، نظم شب قدر کا خالق کون ہے؟ محمد حسین آزاد، اکبر الہ آبادی، جوش یا پھر حالی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن اے، محمد حسین آزاد۔ شب قدر کے خالق محمد حسین آزاد تھے۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 147، برق کلیسا کس شاعر کی تخلیق ہے؟ اقبال، علی سردار جعفری، عمیق حنفی یا پھر اکبر الہ آبادی؟ آپ نیچے اس سوال کا جواب دیں، میں ویٹ کرتا ہوں، 10 سیکنڈ کا آپ کو موقع ملے گا۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن ڈی، اکبر الہ آبادی۔ برق کلیسا کے رائٹر اکبر الہ آبادی ہیں۔ اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، کوشچن نمبر 148، غزل کا پہلا شعر جس میں دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں اسے کیا کہا جاتا ہے؟ یہ بہت ہی آسان سوال ہے، کیونکہ سب سے پہلے جب بھی ہم غزل کو پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے اسی تعریف کو جانتے ہیں، مقطع، مطلع، حسن مطلع یا پھر ان میں سے کوئی نہیں؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہوگا وہ ہے آپشن بی، مطلع۔ غزل کے پہلے شعر کو جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں اسے ہم مطلع کہتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے، جو کہ اس ویڈیو کا یہ سب سے سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہوگا، مرزا نوشہ کسے کہا جاتا ہے؟ خواجہ میر درد میر کو، مرزا غالب کو یا پھر درد کو یا پھر مومن کو؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا آپشن بی، غالب۔ مرزا نوشہ مرزا غالب کو کہا جاتا ہے۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے، جو کہ لاسٹ سوال ہے، کس شاعر کو غالب شکن کہا جاتا ہے؟ عمیق حنفی، علی سردار جعفری، یا گانا چنگیزی یا پھر خلیل الرحمن اعظمی؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یگانہ چنگیزی کو غالب شکن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے غالب پر بہت ہی تنقید کی تھی۔ تو چلیے، ابھی میں نے آپ کے سامنے کوشچن نمبر 51 سے 150 تک کے سیٹ ای کے جوابات پیش کیے ہیں آپ کے سامنے۔ آپ کے پاس جو سیٹ تھا، امید ہے کہ آپ نے اسے ملایا ہوگا، اگر نہیں ملایا تو پھر سے آپ ویڈیو کو بیک کر کے آپ اپنے سیٹ سے ملائیں، تاکہ آپ کو پتہ چل پائے کہ کتنا آپ کا صحیح ہو رہا ہے۔ اور نیچے کومنٹ باکس میں یہ ضرور بتائیں کہ ہمارے کتنے آنسر صحیح ہوئے ہیں۔ تو چلیے، اس ویڈیو میں دیجیے ہمیں اجازت، ہم پھر سے ملیں گے آپ سب سے اس سیریز کی اگلی ویڈیو میں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کا ایگزام بہت ہی اچھا گیا ہوگا اور آپ کے مارکس بہت ہی اچھے آئے ہوں گے۔ کچھ کوشچنس پہ اگر آپ کو ڈاؤٹ ہے تو اسے نیچے کمنٹ باکس میں لکھے، میں پھر اس پہ ریپلائی کروں گا یا پھر نئی ویڈیو میں اس کی سدھار کروں گا۔ دیجیے ہمیں اجازت، ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔